اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم واهدنا السبيل الأقوم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك. اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك. اللهم أيدنا بتأييدك. اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا. اللهم أغثنا غيثا مغيثا. اللهم أغثنا غيثا مغيثا. اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين. اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وهدى قيما وخلقا مستقيما. اللهم زينا بزينة الإيمان. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم اجعلنا هداة مهتدين. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اهد الناس جميعا. اللهم اهد الناس جميعا. اللهم احي الدين كله في العالم كله. اللهم احي الدين كله في العالم كله. اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك. اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك. اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك. اللهم أيدنا بتأييدك. اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنا ضعفاء. اللهم إنا ضعفاء فقض في رضاك ضعفنا وخذ إلى الخير بنواصينا واجعل الإسلام منتهى رضائنا. اللهم التف بنا في تيسير كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير. ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين.
نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ضرا إلا كشفته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا بلاء إلا رفعته، ولا مسافرا إلا حفظته وبلغته وغنمته وسلمته، ولا حاجة ولا داجة إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، إليك ربي فحببنا، وفي أنفسنا لك ربي فذللنا، وفي أعين الناس فعظمنا، ومن سيء الأخلاق فجنبنا، وعلى صالح الأعمال فقرمنا، وعلى الصراط المستقيم فثبتنا، وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام فانصرنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، وزدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآسرنا ولا تؤسر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهوانا على الناس. يا رب المستضعفين، إلى من تكلنا؟ إلى عدو يتجهمنا أم إلى قريب ملكته أمورنا؟ إن لم تكن صاخبا علينا فلا نبالي غير أن عافيتك أوسع لنا. نعوذ بنور وجهك الكريم الذي أضاءت له السماوات وأشرقت له الظلمات، وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة، وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة، أن تحل علينا غضبك أو تنزل علينا سخطك، ولك العتبى حتى ترضى، ولك العتبى حتى ترضى، ولك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا بذنوبنا إلى أنفسنا طرفة عين، فإنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة، وإنا لا نثق إلا برحمتك، وإنا لا نثق إلا برحمتك. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم أعط نفوسنا تقواها، اللهم أعط نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا تخزنا فإنك بنا عالم، اللهم لا تخزنا فإنك بنا عالم، اللهم لا تخزنا فإنك بنا عالم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. اللهم إنا نسألك حبك وحب رسولك، وحب من ينفعنا حبه عندك، والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلينا، واجعل خشيتك أخف الأشياء عندنا، واقطع عنا حاجات الدنيا بالشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم قنا السيئات، اللهم قنا السيئات، اللهم قنا السيئات، ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته، وذلك هو الفوز العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إيه الله.
اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہماری خطایا سے درگزر فرما، اے اللہ ہماری سیئات کو حسنات سے مبدل فرما، اے اللہ امت کا سب سے بڑا جرم اور اے اللہ امت کا سب سے بڑا گناہ تو اس کام کو کام نہ بنانا ہے یا اللہ، جس کے چھوڑنے کے نتیجے میں تیرے نبی کی امت جہالت و ردت کا شکار ہوئی ہے، اے اللہ کرم فرما کر، فضل فرما کر، اے اللہ امت کے جرم عظیم کو معاف فرما، اے اللہ امت کے جرم عظیم کو معاف فرما، اے اللہ امت کے جرم عظیم کو معاف فرما، یا اللہ امت کو دعوت کی محنت پر مجتمع فرما، اے اللہ ایک ایک فرد امت کے دل میں دین کے مٹنے کا غم پیدا فرما، یا اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے، اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے، یا اللہ امت میں دعوت کی نسبت پر قربانیوں کو زندہ فرما کر، اے اللہ ان قربانیوں کو قبول فرما کر، اے اللہ امت کی ہدایت کے فیصلے فرما، یا اللہ جس طرح دور صحابہ میں ان جماعتوں کی نقل و حرکت سے پورے عالم میں اسلام قائم ہوا تھا، اے اللہ کرم فرما کر، فضل فرما کر، اے اللہ پورے عالم میں دینی فضائیں قائم فرما، اے اللہ امت کو اس دعوت کی محنت کے لیے قبول فرما، اے اللہ ایک ایک فرد امت کے دل میں دین کے مٹنے کا غم پیدا فرما، اے اللہ دنیا اے دنیا کی محبت امت کے دلوں سے نکال کر، اے اللہ آخرت کے استحضار امت کے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ اس محنت کے ذریعے پورے عالم میں دینی فضائیں قائم فرما، اے اللہ پورے عالم کفر و الحاد کے ختم ہونے کا، اور اے اللہ پورے عالم سے شرک و بدعات کے ختم ہونے کا، اور اے اللہ پورے عالم سے ردت کے دروازوں کے مسدود ہونے کا، اے اللہ اس نقل حرکت کو ذریعہ فرما، اے اللہ اس نقل حرکت کے ذریعے اپنی ذات کے ساتھ ذاتی تعلق ہم کو نصیب فرما، اے اللہ جس کو تیرے یہاں ایمان کہتے ہیں، اے اللہ ہم اپنے لیے اور اے اللہ اپنی اولادوں کے لیے اور اے اللہ پوری امت کے لیے جس اس ایمان کا سوال کرتے ہیں، یا اللہ جس ایمان سے تو نے صحابہ کو نوازا ہے، یا اللہ وہ ایمان کی حقیقت ہمارے دلوں میں راسخ فرما، اے اللہ وہ ایمان کی حقیقت ہمارے دلوں میں راسخ فرما، اے اللہ اپنی ماسوا کا یقین امت کے دلوں سے نکال کر، اے اللہ امت کے دلوں اپنی اپنی وحدانیت کو اور اے اللہ امت کے دلوں میں اپنی محبت کو اور اے اللہ اپنے دلوں میں اپنی ذات، اے اللہ امت کے دلوں میں اپنی ذات کے تاثر کو پیدا فرما، یا اللہ اپنے ماسوا کو امت کے دلوں سے نکال کر، اے اللہ اپنی ذات کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما، یا اللہ صفات ایمانیہ کے ساتھ متصف فرما، اے اللہ تقوی اور طہارت زہد و عبادت، اے اللہ صبر و قناعت ہم کو نصیب فرما، اے اللہ اپنی ذات کے ساتھ ذاتی تعلق ہم کو نصیب فرما، اے اللہ اس دعوت کی نقل حرکت پر تیری طرف سے قرب کے اور ہدایت کے اور اے اللہ تیری طرف سے عطایا کے جو وعدے ہیں، اے اللہ ان وعدوں کو مت کے لیے پورا فرما، اے اللہ ان وعدوں کے پورا ہونے کے اسباب پر ہمیں قائم فرما، یا اللہ ہماری غفلتوں کو دور فرما، یا اللہ اپنے وعدوں پر احتساب پیدا فرما کر، اے اللہ اپنے وعدوں کو مت کے لیے پورا فرما، اے اللہ اس محنت کے ذریعے ہماری بہترین تربیت فرما، اے اللہ اپنے مقبول بندوں میں ہمیں شامل فرما، اے اللہ صفات قبولیت سے آراستہ فرما، یا اللہ صفات قبولیت سے آراستہ فرما، اے اللہ تقوی و طہارت زہد و عبادت، اے اللہ صبر و قناعت ہم کو نصیب فرما، یا اللہ یا اللہ دنیا اے دنیا کی محبت ہمارے دلوں سے نکال کر، اے اللہ آخرت کا فکر ہمارے اندر پیدا فرما، اے اللہ یہ دنیا اے دنیا جس نے ہمیں تیری اطاعت سے روکا ہے اور اے اللہ تیرے نبی کی سنتوں سے اس نے ہمارا منہ موڑا ہے، اے اللہ کرم فرما کر، فضل فرما کر، اے اللہ اس کی محبت ہمارے دلوں سے نکال دے، اے اللہ دنیا کی کمینے کی ہمارے دلوں میں پیدا فرما کر، اے اللہ آخرت کا شوق ہمارے اندر پیدا فرما، اے اللہ جنت کا شوق امت کے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ جہنم کا خوف امت کے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ اپنے عوامل پر ثابت قدم فرما،
یا اللہ اپنے ذکر پر اور شکر پر اے اللہ حسن تلاوت پر حسن عبادت پر اور اے اللہ قیام لیل پر ہماری مدد فرما یا اللہ ہماری غفلتوں کو دور فرما اے اللہ ان جماعتوں کی نقل حرکت کے ذریعے اپنا قرب ہم کو نصیب فرما اور اے اللہ ان اعمال دعوت کے ذریعے ہماری عبادات میں کمال پیدا فرما یا اللہ ہماری غفلتوں کو دور فرما یا اللہ ذکر کی حقیقت کو ہمارے دل میں اتار کر اے اللہ اپنے عوامل پر ہمیں ثابت قدم فرما اے اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے پورے عالم کے کفر و الحاد کو ختم فرما اے اللہ امت کے معابد کی اور اے اللہ امت کے دینی مراکز کی اور اے اللہ امت کے علمی مدارس کی اور اے اللہ امت کے تمام تحریکوں کی اے اللہ بھرپور حفاظت فرما اے اللہ اسلام اور مسلمین کی حفاظت فرما یا اللہ اسلام اور مسلمین کی حفاظت فرما اے اللہ تو اپنے دین کا خود ہی محافظ ہے اے اللہ تو اپنے دین کا خود ہی محافظ ہے اے اللہ اگر ایک مشرک کا یہ یقین ہے کہ تیرے کہ تو اپنے گھر کا خود محافظ ہے اے اللہ تمام معابد کی تو حفاظت فرما اے اللہ تمام معابد کی تو حفاظت فرما اے اللہ امت کا اپنے عوامل پر ثابت قدم فرما یا اللہ جو نصرات غیبیہ تو نے دورے صحابہ میں نازل فرما کر اے اللہ اسلام و مسلمین کی حفاظت کی ہے اے اللہ امت اس زمانے میں سب سے زیادہ تیری غیبی مددوں کی محتاج ہے اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ و غیبی نصرت نازل فرما یا اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت پر جن نصرات غیبیہ دور صحابہ میں نازل ہوئی ہیں اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ و غیبی نصرت نازل فرما اے اللہ اسلام و مسلمین کی ہر جہت سے حفاظت فرما اے اللہ امت کے ایمان کی اعمال کی اے اللہ اخلاق کی معاشرے کی اور اے اللہ امت کے جان و مال کی حفاظت فرما اے اللہ دنیا دنیا کے محبت امت کے دلوں سے نکال کر اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے اے اللہ امت میں دعوت کی نسبت اور قربانیوں کو زندہ فرما کر اے اللہ ان قربانیوں کو قبول فرما کر امت کی ہدایت کے فیصلے فرما اے اللہ ہماری جماعتوں کی نقل و حرکت کو قبول فرما یا اللہ دور اور نزدیک جہاں جہاں جماعتیں پھر رہی ہیں اے اللہ وہ تیری نظر میں ہیں اے اللہ تو ہی مربع حقیقی ہے اے اللہ تیری تربیت حقیقی تربیت ہے اے اللہ ایک ایک فرد امت کی سنت پر تربیت فرما اے اللہ ایک ایک فرد امت کے دل سے یہودیت نصرانیت کے طریقوں کی محبت کو نکال کر اے اللہ ایک ایک فرد امت کے دل میں اپنے نبی کی سنتوں کا شوق پیدا فرما یا اللہ ایک ایک فرد امت کو سنت پر مرمٹنے والا بنا دے اور اے اللہ امت میں احیاء سنت کی ذمہ داری کا شعور پیدا فرما اے اللہ امت کو احیاء سنت پر قائم فرما اے اللہ امت کو احیاء سنت پر قائم فرما یا اللہ زندگی کے تمام شعبوں سے خلاف سنت طریقوں کو ختم فرما اے اللہ امت کی شادیوں سے امت کی تجارتوں سے یا اللہ امت کے حلیوں سے اے اللہ غیروں کے طریقوں کو ختم فرما کر اے اللہ امت کو احیاء سنت پر قائم فرما اے اللہ سنت والی زندگی سے مزین فرما اے اللہ ایک ایک فرد امت کی بہترین تربیت فرما یا اللہ تو ہی رب حقیقی ہے اے اللہ تیری ہی تربیت حقیقی تربیت ہے یا اللہ ہم اپنے لیے اپنی اولادوں کے لیے اور اے اللہ پوری امت کے لیے تجھ سے اس تربیت کا سوال کرتے ہیں جو تربیت تو نے انبیاء اور صحابہ کی ہے یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ ہماری اور ہمارے ذریعے سے امت کی بہترین تربیت فرما اے اللہ اپنے مقبول بندوں میں ہمیں شامل فرما یا اللہ محرومین میں شامل نہ فرما اے اللہ ہماری بے اصولیوں کی وجہ سے تو ہمیں دھتکار نہ دے اور اے اللہ اس دعوت کی نعمت سے ہمیں اور ہماری اولادوں کو اور ہمارے عملے کو ہمارے ساتھیوں کو اور یا اللہ امت کے کسی ایک فرد کو بھی اے اللہ اس خیر سے محروم نہ فرما یا اللہ اپنے غلطیوں کا اعتراف ہے اے اللہ تو تیرا کرم ہے کہ تو نے ان تمام بے وصولیوں کے باوجود لگایا ہوا ہے یا اللہ تو کرم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ اس میں دوام اور استقامت پیدا فرما اے اللہ اس میں دوام اور استقامت پیدا فرما یا اللہ محرومین میں ہمیں شامل نہ فرما
اے اللہ جو اصول تجھے مطلوب ہیں اور اے اللہ جو طریقے تیرے نبی کے ہیں اے اللہ میں تو اجتماعی طور پر ان پر جمع دے اور جو طریقے تجھے مطلوب نہیں ہیں اور جو طریقے تیرے نبی کے اس کو محبوب نہیں ہیں اے اللہ میں اجتماعی طور پر ان سے جھٹک کر ہٹا دے یا اللہ جو اصول نساد غیبیہ کے بنیادی اصول ہیں اے اللہ تو ہمیں ان پر جمع دے اے اللہ ہمارے اندر گناہ پر ندامت اور شرمندگی پیدا فرما دے یا اللہ ہمارے اندر گناہ پر ندامت اور شرمندگی پیدا فرما دے اے اللہ توبہ کی حقیقت کو ہم پر کھول کر یا اللہ ہمیں توبہ پر ثابت قدم فرما اے اللہ ہمیں توبہ پر ثابت قدم فرما اے اللہ استغفار کی حقیقت ہم پر کھول کر یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہم گناہوں کے سمندروں میں ڈوبے ہوئے ہیں اے اللہ کوئی گناہ ایسا نہیں جس کو ہم نے جان کر جرات سے نہ کیا ہو اور اے اللہ تیرے نبی کی سنت ایسی نہیں جس کو ہم نے غیروں کے طریقے مقابلے میں چھوڑا نہ ہو یا اللہ ہمارے جرم عظیم کو معاف فرما اے اللہ ہمارے جرم عظیم کو معاف فرما یا اللہ اپنے رضا والے کاموں پر ہمیں ثابت قدم فرما اے اللہ قدموں کے بچھڑ جانے سے اور اے اللہ قدموں کے پیچھے ہٹ جانے سے ہماری حفاظت فرما یا اللہ قدم پر قدم اٹھانے والا بنا دے اے اللہ اے اللہ اے اللہ کام کرنے والے کام کی قربانیوں کی جس کی سطح پر ہیں اے اللہ اس سے آگے بڑھنے والا بنا دے اے اللہ ان کے راہوں کو ہموار فرما کر اے اللہ تم نے صحابہ کو جس سطح پر پہنچایا ہے اے اللہ نے کرم فرما کر فضل فرما کر اجتماعی طور پر اس سطح پر پہنچا دے اور یا اللہ ہمیں ساری انسانی کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے اے اللہ ہمیں ساری انسانیت کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے یا اللہ ہم خود سے اپنے لیے اور سارے عالم کے مسلمانوں کے لیے غیروں کی ہدایت کا وہ جذبہ چاہتے ہیں جو جذبہ تو نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے دلوں میں پیدا فرمایا تھا یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر امت کے دلوں سے غیروں سے انتقام کے جذبے کو نکال کر اے اللہ ان کے دلوں میں غیروں کی ہدایت کا جذبہ پیدا فرما دے یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر امت مسلمہ کے ایک فرد کے دل سے غیروں کے ملک و مال کا ان کے مناسب ان کے عہدوں کا جذبہ نکال کر اے اللہ ان کی ہدایت کا جذبہ امت کے دلوں میں پیدا فرما دے تیری مخلوق اے اللہ جہنم کی طرح توڑی چلی جا رہی ہم تجارت زراعت کو کام بنا کر بیٹھے ہوئے اے اللہ تو فضل فرما کر کرم فرما کر ایک ایک مسلمان کے دل میں غیروں کی ہدایت کا جذبہ پیدا فرما دے جس جذبے سے تو نے صحابہ کا نوازا تھا اے اللہ انہوں نے تو اپنے کو قربان کیا غیروں کی ہدایت کو لانے کے لیے اے اللہ ہم نے ان کو قربان کیا اور ان کے طریقوں کو اختیار کیا اپنے کو گمراہی میں ڈال کر کرم فرما کر فضل فرما کر ہمیں ہدایت پر جمع دے اور ہمیں ساری انسانی کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے اے اللہ وہ اخلاق اور معاملات اے اللہ اپنے اخلاق اور معاملات سے ہمیں مزین فرما دے جو ساری انسانی کی ہدایت کا ذریعہ بنتے تھے اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر کام کرنے والوں کو خصوصاً اور امت مسلمہ کو عموماً ان اسباب پر قائم فرما دے جو غیروں کی ہدایت کی طرف آنے کے راستے ہیں اور اسباب ہیں یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر ساری انسانی کی ہدایت کے فیصلے فرما دے اے اللہ جو بڑا کریم ہے اگر تو سب کو جنے میں داخل کر لے تو اسے کوئی پوچھنے والا نہیں اگر تو سارے مسلمانوں کو جہنم میں ڈال دے تو اسے کوئی چو کرنے والا نہیں اے اللہ تیرا جیل خانہ بہت بڑا ہے تیرا مہمان خانہ بہت بڑا ہے اے اللہ ساری جنتیں ملا کر تیری جنت تیرے فضل کے تیرے فضل کے خزانوں کا ایک ذرہ بھی نہیں ہے اے اللہ تو اس پر قادر ہے سب کو ہدایت دے کر جنت میں داخل کر لے یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر امت کی ہدایت کے فیصلے فرما دے مسلمانوں کے دلوں سے غیروں سے انتقام کے جذبوں کو نکال کر ان اخلاق سے اس کردار سے ان معاملات سے اس احسان سے اے اللہ مزین فرما دے جسے سارے عالم امن امان قائم ہو اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر یا اللہ امت کے معابد کی اور اے اللہ امت کی دینی مراکز کی اور اے اللہ امت کے احکام شریعت کی اور اے اللہ امت کے نظام دین کی پوری پوری حفاظت فرما یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر ہماری اجتماعات کو قبول فرما یا اللہ جنہیں اجتماعات ہونے والے ہیں یا جہاں کہیں ہو رہے ہیں اے اللہ ان اجتماعات کی قبولیت سے آراستہ فرما ہمارے سفر کو ہمارے حضر کو قبول فرما ہمارے سفر کو ہمارے حضر کو قبول فرما ہمارے لیے ہمارے ساتھیوں کے لیے پوری امت کے لیے اے اللہ باعث رشد و ہدایت فرما باعث اصلاح و فلاح فرما یا اللہ ہمارے اجتماع
جو تیرے فضل سے ایک معمول ہے یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر دن بدن ترقی ہم سے نواز دے اور یا اللہ یہاں تیری نسبت پر جمع ہونے والوں کو اے اللہ اپنی نسبت پر مرنے والا اپنی نسبت پر جینے والا اپنے حکم پر چلنے والا بنا دے ہماری اجتماع کو قبول فرما اس میں شرکت کرنے والوں کو قبول فرما اس میں کہنے سننے والوں کو قبول فرما اس کو بھی دیکھنے والوں کو اس میں خدمت کرنے والوں کو یا اللہ وہ اغیار جو اس کو بڑی نظر سے دیکھتے ہیں اے اللہ تو کرم فرما کر فضل فرما کر اس کو ان کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر جو ذرہ خیر اس وجود میں آیا ہے اس کی آبیاری فرما اس کو مثمر ثمرات و برکات فرما سارے عالم ہدایت کے پھیلنے کا اجتماع کو ذریعہ فرما یا اللہ ہماری اجتماعات کو امت میں ہدایت کے عام ہونے کا اور پورے عالم کو فضائل کے سمٹنے کا اور یا اللہ اجتماعات کی نقل حرکت کو سارے عالم میں علم کے عام ہونے کا اور سارے عالم سے جہالت کو سمٹنے کا اور جہاں جہاں سے ہماری جماعتیں گزر جائیں وہاں علم کے مراکز و مدارس کا قائم ہونے کا اے اللہ اس نقل حرکت کو ذریعہ فرما یا اللہ ہماری اس اجتماع کو ساری امت کے ہدایت پر مجتمع ہونے کا اور کام کرنے والوں کے کام پر مجتمع ہونے کا اے اللہ ہماری اجتماع کو ذریعہ فرما یا اللہ ہماری اجتماع کی ہر طرح سے حفاظت فرما یا اللہ ضروریات کے غیر سے تکفل فرما اپنے ماں سوا سے مستغنی فرما کر دعوت کے اور عبادت کے اور اے اللہ دین کے تقاضوں کا دین کے تقاضوں کا تو تکفل فرما اور اے اللہ اپنے ماں سوا سے مستغنی فرما کر امت کی ضروریات کو پورا فرما یا اللہ اپنے عوامل سے کامیابیوں کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما اے اللہ امت اے اللہ اپنے عوامل سے کامیابیوں کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما اپنے ماں سوا سے مستغنی فرما کر امت کی ضروریات کا تکفل فرما اے اللہ ان لوگوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا لکھا ہے جب ہم سے دعاؤں کے متوقع ہیں اے اللہ تو شخص کے حاجت کو خوب جانتا ہے یا اللہ ہر شخص کی جائز حاجت کو پورا فرما سب سے بڑی حاجت وہ ہدایت ہے تو ہماری اور ساری انسانی کی ہدایت کا فیصلہ فرما دے سب سے بڑی ضرورت اے اللہ وہ تیری رضا ہے تو ہم سے ہمیشہ کے لیے راضی ہو جا اور ہمیں اپنے سے ہمیشہ کے لیے راضی فرما لے اے اللہ کے رضا والے کاموں پر ہماری اعانت فرما یا اللہ کے رضا والے کاموں پر ثابت قدم فرما اے اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما اے اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما اے اللہ ہمارے اعزاء اقارب میں متعلقین متعلقات میں قریب اور دور والوں میں کام کرنے والوں میں اور امت میں جو زندگی بانی کے اندر اترا ہے یا اللہ شفا تیرے قبضے میں ہے یا اللہ ظاہری باطنی قوتیں پیدا فرما ان قوتوں کو دین کے تقاضوں پر اپنے ذکر و عبادت پر اپنی رضا والے کاموں پر صرف فرما اے اللہ مقروضین کے قرضوں کے ادا ہونے کی غیب سے صورتیں پیدا فرما اے اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد سارے نصیب فرما اے اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد سارے نصیب فرما یا اللہ جو تم نے اولادیں دی ہیں ان کے لیے سہولت کے اور ان کے لیے تربیت کے اور ان کے لیے ان کی اولادوں کے ان کے لیے آخری خندق بننے کے اور اے اللہ ان کے لیے دین کے داعی بننے کے ان کو ذریعہ فرما اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر جس گھرانے سے بھی تمہیں خیر کا کوئی کام لیا ہے علم کا یا دعوت کا تصنیف کا یا تعریف کا تذکیر کا یا تذکیے کا اے اللہ تو اس خدمت کو اس خیر کو قیامت تک ان کے گھروں سے جاری فرما دے یا اللہ ہمیں ہمارے خاندان کو اور ہمارے متعلقین کو ان کے خاندانوں کو اے اللہ اس کام سے محروم نہ فرما یا اللہ ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما کر ہمیں بہانے کے طور پر قبول فرما لے تیری قسم ہے کہ تیری جناب میں کوئی عمل پیش کرنے کے قابل نہیں اے اللہ جو کچھ ہو رہا تیرے فضل سے تو ہو رہا اے اللہ تمہارے اندر سے عجب کو نکال کر ہمارے اندر سے اپنی قابلیت کے گھمنڈ کو نکال کر تو اپنے فضل سے قبول فرما لے اے اللہ تو اپنے فضل سے قبول فرما لے ریا سمت سے ہماری حفاظت فرما اخلاص و للہیت ہمارے عمل میں پیدا فرما جو کچھ نے اس محنت پر صحابہ کو دیا ہے ہم تجھ سے اپنے لیے ساری امت کے لیے اس کا سوال کرتے ہیں کرم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ ہمیں اپنے عطایا سے محروم نہ فرما ہمارے اس پورے مجمع کو قبول فرما اس کے حق اٹھانے کو قبول فرما کوئی ایک بندہ تو تیرا اس مجمع میں ایسا ہوگا جس کی آمین تیرے یہاں قبول ہوگی اے اللہ تو کرم فرما کر فضل فرما کر اس ایک بندے کے ذریعے سے تو ہماری آمین کو قبول فرما لے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے اے اللہ اپنے فضل سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة